نماز فرض ہونے کی عمر کیا ہے؟ نماز سختی سے کس عمر میں فرض ہے؟ میں نے 16 سال کی عمر میں نماز شروع کی تھی، اس وقت سے میں پڑھ رہا ہوں، کیا اس سے پہلے کی نمازیں مجھ پر فرض ہوں گی یا نہیں؟ دیکھیں، حدیث میں آتا ہے بچہ 7 سال کا ہو جائے تو نماز کا حکم دو، 10 سال کا ہو جائے پھر بھی نماز نہیں پڑھتا تو اس کو نماز پہ مارو، سختی کرو اس پہ۔ تو 10 سال کی عمر میں تو بچے کو نماز کا عادی بنانا ماں باپ کی ذمہ داری ہے، اور بچے کو بھی چاہیے کہ وہ عادت ڈالے، لیکن مکمل فرض ہوگی جب بچہ بالغ ہو جائے گا۔ اور بالغ ہونے کی پہلی علامت ہے جب نائٹ فال ہو جائے، فرسٹ ٹائم، پہلی دفعہ اہتمام ہو جائے۔ تو عام طور پر 16 سال بھی نہیں ہوتا، آج کل یہ 14 سال کی عمر میں لڑکا بالغ ہو جاتا ہے اور لڑکی 13 سال میں بالغ ہو جاتی ہے، لڑکی کو جب پہلی دفعہ مینسز آنا شروع ہو جائیں۔ تو آپ دیکھیں کہ آپ کو فرسٹ ٹائم نائٹ فال کب ہوا تھا، ایک اندازہ لگائیں، تو اس حساب سے آپ کی نمازیں آپ پر فرض ہیں۔ ایک اندازہ ہی ہوگا، ظاہر اب یقینی تو نہیں ہو سکتا، تو احتیاط پر عمل کر لیں۔ اور اگر نہیں ہوا تھا آپ کو نائٹ فال، تو پھر 15 سال کے جب آپ ہوئے تھے اس وقت بہرحال پھر آپ بالغ سمجھے جائیں گے، اور 15 سال یہ اسلامی لحاظ سے، انگریزی مہینوں کے حساب سے نہیں۔